کووڈ 19 انجیکشن کے مطابق ہیلتھ سسٹم جڑا عبداللہ ٹیچنگ ہسپتال میں بہتر نہیں اس کو چاہیے کہ مین مسئلہ جو وہ یہ ہے کہ ہمیں جو کیسے والے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے ایک ڈوز جو ہے امریکہ والا وہ انہوں نے الاؤ کیا ہوا ہے کیسے والوں نے تو پلیز مہربانی ہوگی ہم لوگوں کو کم از کم میرا ایک سال ہو گیا یہاں آئے ہوئے ہمارا لیے بہت مشکلات ہے ادھر بھی مشکلات ہیں ہمارے لیے یہاں سے جاؤ اوورسیز کیسے میں وہاں ہمارے لیے بہت مشکلات ہیں عبداللہ ہاسپٹل میں آج ویکسین لگانے کے لیے آئے تھے لیکن یہاں پر جو مینجمنٹ سسٹم ہے وہ اچھا نہیں ہے مردوں کی لسٹ بھی ساتھ ہے عورتوں کی لسٹ بھی ساتھ ہے اور ایک ہی بندہ ہے جو کہ فرسٹ ڈوز اور سیکنڈ ڈوز دونوں ایک ساتھ چل رہی ہیں ایک بندہ نام بولتا ہے پھر آگے سے پتہ ہی نہیں چل رہا میری حکومت سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک دو بندوں کی ڈیوٹی لگائی جائے لیڈیز کے لیے الگ ڈیوٹی ہو اور جینٹس کے لیے الگ ہو سر جی میں ہوگی ہوگی ڈاکخانہ ہوگی ہمارا اور میں چنگلی پانڈی یونین کو سے چنگلی پانڈی ہمارا میں ایک پرسوں بھی آیا تھا اور آج میں پھر آیا ہوں دوبارہ وہ اسی حالت میں لائن میں کھڑا ہوں میرا جو سسٹم ہے میں سوریہ جا رہا ہوں میرے کو جو ویکسین لگے گی وہ اس کا سنی کا ہے اگلے دن جو میں آیا میں نے تھوڑا سا اویلیبل نہیں ہے ختم ہو گیا تو کل میں نے ادھر سسٹم سے رابطہ کیا ہے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ آج صبح سویرے آ جاؤ ادھر یہ حالت ہے ہماری کوئی ترتیب نہیں ہے اور ادھر میں کھڑا ہوں اسی لائن میں پریشانی ہے ہمارے لیے جو سسٹم ہو رہے ہیں یہ کووڈ 19 انجیکشن کے مطابق ہیلتھ سسٹم جو ہے عبداللہ ٹیچنگ ہسپتال میں بہتر نہیں اس کو چاہیے کہ اس کو بہتر کیتے چلے جو ون دوسرے انجیکشن والے لوگ انہوں نے سیکشن الگ کیتے چلے تاکہ لوگوں کی سہولت ہوئے ہیک بند دیتا تقریباً آدھا گھنٹہ صرف ہو رہے ہیں جو وقت کا ضیاع ہے لہٰذا اس کا توجہ کیتی چلے اور ان لوگوں کو سہولت فراہم کیتی چلے تو گزارش یہ ہے کہ اس کا کام بالا توجہ فرماؤں لیڈیز اور جینٹس کا سیکشن تھا اکٹھے ہی نظر آ رہے ہیں کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی لیڈیز بھی ادھر آ رہے ہیں اسی میل سیکشن فیمیل بھی آ رہی ہیں اور میل بھی اسی میں چل رہے ہیں کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے انہیں چاہیے کہ اس کو درست کریں ایم ایس توجہ کریں اس طرف کہ ہیڈ بندے تو آدھا گھنٹہ صرف ہو رہے ہیں اور جو وقت ضیاع ہے عوام کی سہولت کنگ عبداللہ ہاسپٹل میں آج ویکسین لگانے کے لیے آئے تھے لیکن یہاں پر جو مینجمنٹ سسٹم ہے وہ اچھا نہیں ہے مردوں کی لسٹ بھی ساتھ ہے عورتوں کی لسٹ بھی ساتھ ہے اور ایک ہی بندہ ہے جو کہ فرسٹ ڈوز اور سیکنڈ ڈوز دونوں ایک ساتھ چل رہی ہیں ایک بندہ نام بولتا ہے پھر آگے سے پتہ ہی نہیں چل رہا میری حکومت سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک دو بندوں کی ڈیوٹی لگائی جائے لیڈیز کے لیے الگ ڈیوٹی ہو اور جینٹس کے لیے الگ ہو جو فرسٹ ڈوز اس کے لیے الگ سسٹم ہو جو سیکنڈ ڈوز کے لیے الگ سسٹم ہو تاکہ ایک بہترین مینجمنٹ سسٹم ہو اتنی عوام کی رش نہ بن جائے اس ایسا لگ رہا ہے جیسے جس میں آپ کو نظر آ رہی ہے سسٹم جو آپ دکھائیں ضرورت اس طرح سے یہ ویکسین لگانے سے جو ہم پروٹیکشن کے لیے لگا رہے ہیں یہ پروٹیکشن کی بجائے یہ ویکسین کو پروڈیوس کرنے کا یہ باعث بن سکتا ہے اس لیے التماس یہ کر رہے ہیں کہ ایک مینجمنٹ سسٹم ہو آرام سکون سے لیڈیز کے لیے الگ ہو جینٹس کے لیے الگ ہو فرسٹ ڈوز کے لیے الگ ہو سیکنڈ ڈوز کے لیے الگ ہو تاکہ ایک ترتیب سے بندے آئے اور جائے اور سب کی پروٹیکشن بھی ہو یہ تو کرونا ویکسین کو پروٹیکشن کرنے کا یہ سر جی تقریباً میرا گھنٹہ ہو گیا تقریباً لائن میں کھڑا کھڑا ابھی میں نے اندر سے معلومات کیا تو آفیسر صاحب بول رہے ہیں کہ جو امریکہ والا جو ویکسین ہے وہ دستیاب نہیں ہے تو مجھے جو امریکہ والا چاہیے باہر جائے گا ان شاء اللہ کیس ہے تو وہاں جو ہے چائنا والا تو نہیں مانتے وہ بولتے ہیں اب جو ایسٹرا زینیکا والا جو ویکسین ہے یہ لگاؤ تو یہ اویلیبل نہیں ہے ابھی بول رہے ہیں تو بھائی پلیز کچھ اس کا ہمارے لیے کوئی راستہ ہونا چاہیے جی مہربانی تو مسئلہ ہمارا مین مسئلہ جو وہ یہ ہے کہ ہمیں جو کیسے والے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے ایک ڈوز جو ہے امریکہ والا وہ انہوں نے الاؤ کیا ہوا ہے کیسے والوں نے تو پلیز مہربانی ہوگی ہم لوگوں کو کم از کم میرا ایک سال ہو گیا یہاں آئے ہوئے ہمارا لیے بہت مشکلات ہے ادھر بھی مشکلات ہیں ہمارے لیے یہاں سے جاؤ اور چیز کیسے ہے میں وہاں ہمارے لیے بہت مشکلات پیدا ہوتا ہے تو پلیز مہربانی ہوگی ہم لوگوں کے لیے جلد سے جلد کوئی طریقہ کیا جائے کوئی ایسا کوئی راستہ اپنایا جو ہمارے لیے علاحدہ کوئی سسٹم ہو جائے یہاں پہ یہاں ایک گھنٹے سے میرا زیادہ ہو گیا تو ابھی ویکسین نہیں ہے میں بہت دور سے کم از کم میرے جانے آنے کا خرچہ 600-700 روپیہ لگتا ہے یہاں پہ کھانے کے علاوہ صرف آنے جانے کا پلیز مہربانی خراب ہے اور اس کا کوئی نظام نہیں عورتیں کنی بیٹھے دیں مرد کنی بیٹھے دیں اور ایک آدمی تھا وہ کنی بیٹھے دے دو آدمی کنی بیٹھے دیں تو بالکل اس اسی اپیل کر دیں انتظامیہ کا کہ دو دو آدمی لاؤں دو تردے لاؤں دو تے لاؤں انتظام صحیح ہو گئی وہ بڑی گش ہے اور میں صبح تقریباً 8 بجے 6 بجے آ جا 8 بجے آ جا کیوں فارغ ہوئے 11 بجے